अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है बुशरा इकबाल हुसैन और मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ महफूज बचपन के प्लेटफॉर्म से। जैसा कि वादा किया था आपसे कि एक सीरीज़ शुरू करेंगे हम डिसेबल बच्चों के हवाले से या ऐसे बच्चों के हवाले से जो कि थोड़े मुख्तलिफ होते हैं और थोड़े से अलग तरह से एबल होते हैं उनके लिए। और इस प्रोग्राम में आज ख़ास तौर पर हमने मदऊ किया है बरतानिया में रहने वाली हमारी एक दोस्त को। पहले पाकिस्तान में रहती थी, मेरी दोस्त भी हैं, मेरी टीचर भी हैं, मेरी मेंटर भी हैं। और सबसे जो बड़ी बात मैंने उनमें देखी है वो ये है कि वो एक ऐसी माँ थी जिन्होंने एक बहुत प्यारे और मुझे तो ये हमेशा ये लगता है कि एक फरिश्ता जैसे बच्चे के साथ अपनी ज़िंदगी के बहुत सारे साल बिताए और उसकी बहुत खिदमत की। और फिर जब अल्लाह मियाँ ने उस तोहफे को उनसे वापस ले लिया तो उन्होंने उसी तरह के और बच्चों के साथ काम करना शुरू कर दिया। तो बहुत ही हौसलामंद और मोहब्बत करने वाली माँ है नबाहत शीरीं साहिबा। अस्सलाम वालेकुम नबाहत, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम बुशरा, कैसी हैं आप? काफी ही अरसे के बाद तुम्हारी शक्ल नजर आ रही है मुझे। वैसे मैं देखती रहती हूँ तुम्हारी वीडियो, लेकिन वैसे हमारी बातचीत काफी अरसे के बाद हो रही है इस तरह से। और उसके अलावा नबाहत आपके लिए आपको अपने दूसरी तरफ जो है वो एक और हमारे दोस्त नज़र आ रहे होंगे, सैयद उस्मान, जो कि कनाडा में मौजूद हैं और फादर हैं एक बहुत ही अच्छे और प्यारे बेटे के। और बीइंग फादर बहुत नज़र रखते हैं, गहरी निगाह रखते हैं कि पेरेंटिंग जो है वो कितनी मुश्किल है आजकल में और कितनी चैलेंजिंग है। और चूँकि आज के प्रोग्राम में आज जो हमारी एक बैठक लगी है इस पे हम बात करेंगे जो बच्चे थोड़े डिफरेंटली एबल हैं उनके हवाले से। तो नबाहत आपसे शुरू ये करूँगी कि अब चूँकि इससे पहले आप पाकिस्तान में थीं, फिर आप बाहर चली गईं, तो क्या सूरत-ए-हाल आप देखती हैं? किस तरह की फ़र्क क्या है? यहाँ पर लोग जो है वो स्पेशल बच्चों को तो घर से बाहर भी नहीं लेकर आते और बाज़ औक़ात तो पेरेंट्स को मालूम भी नहीं होता पैदाइश के टाइम पर कि उनके बच्चों के साथ कुछ मसला भी हो सकता है, एक्सेप्टेंस ही नहीं है इस बात की। बिल्कुल बुशरा, मैं बात यहाँ से शुरू करूंगी कि मेरे ख्याल में पेरेंटहुड जो है ना वो एक इट्स नॉट अ जोक। तो सबसे पहले तो मुझे तो ये लगता है कि हमें कि पहले ज़माने में ये होता था कि दादी, नानी, बुज़ुर्ग जो होते थे वो बच्चों की ग्रूमिंग करते थे। उनको रिश्तों के हवाले से बहुत कुछ बता देते थे और सिस्टम ऐसा था, फैमिली सिस्टम ऐसा था कि बच्चे खुद भी बहुत कुछ लर्न कर लेते थे। आजकल के दौर में जबकि हमारा फैमिली सिस्टम उस तरह का नहीं रहा, हर एक इंडिविजुअल ज़िंदा है, तो मुझे ये लगता है कि ये बहुत ज़रूरी है कि पेरेंटहुड को बाकायदा एक सब्जेक्ट के तौर पे ऐड किया जाए और बताया जाए कि पेरेंटहुड बेसिकली है क्या? ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और अगर आप स्पेशल बच्चों के हवाले से देखें तो ये उससे भी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है। लेकिन मैं यहाँ पे सबसे पहले ये अपने तमाम दोस्तों पे, जो भी आपके सुनने वाले हैं, तमाम लोगों पे ये वाज़ेह करूँगी कि डिसेबल या स्पेशल बच्चों को सबसे पहले हमें एडमिट करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको ये यकीन दिलाना पड़ेगा कि ये बच्चा बाकी बच्चों से मुख्तलिफ ज़रूर है, लेकिन ये बच्चा एक आम आम बच्चा है। इसमें कोई जिसको हम वैसे तो ज़ाहिर है कि टर्मिनोलॉजी तो आपने बनानी होती है, तो हम इनको स्पेशल चाइल्ड कहते हैं। पर मेरा अपना ये ख़्याल है कि ये स्पेशल चाइल्ड जो होता है या ये बेसिकली आम ही बच्चा होता है। कोई ख़ास फ़र्क नहीं होता। सिर्फ़ ये वो काम कर रहा होता है जो बाकी बच्चे नहीं कर रहे होते और बाकी बच्चे वो काम नहीं कर सकते जो वो बच्चा कर रहा होता है। तो ये एक बिल्कुल। ज़ाती का कि अगर उसको उन बच्चों को अगर आप एडमिट कर लेते हैं बीइंग अ पेरेंट कि हाँ, ये बच्चे हमारे बच्चे और वैसे बच्चे हैं जैसे बाकी बच्चे, तो फिर आप उनको उनके बारे में सोचने का आपका नज़रिया मुख्तलिफ हो जाता है और आपके अंदर एनर्जी का लेवल मुख्तलिफ हो जाता है। मैं अपने बहुत से ऐसे दोस्तों को जानती हूँ, जिनको स्पेशल बच्चों की वजह से जिनकी फैमिलीज़ ब्रेक हुई, जिनकी वजह जो स्पेशल बच्चों की वजह से डिप्रेशन में चले गए और जो ख़ास तौर पे ख़वातीन माँओं के हवाले से मैं कहूँगी कि उन पे बहुत बोझ होता है। मैं ये नहीं कहती कि बाप उस तरह फ़ील नहीं करता, बाप भी बहुत ज़्यादा मतलब एज़ ए फ़ादर फ़ील करता है बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। उस्मान बताएँगे कि फ़ादर मतलब मेरे ख़्याल में दोनों इक्वली सोच रहे होते हैं। लेकिन क्योंकि बिल्कुल। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में थोड़ा-सा ज़्यादा करीबी ताल्लुक होता है बच्चों से और तो दुनिया भर में एक यूनिवर्सल ट्रुथ है कि माँ की गोद जो होती है वो बच्चे की पहली तरबियतगाह भी होती है। तो माँ की ज़िम्मेदारी ज़्यादा हो जाती है। तो औरतों को ख़ास तौर पे माँओं को अपना एतमाद नहीं खोना चाहिए। जब आपके पास एक स्पेशल बच्चा आ जाए,
سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس قابل سمجھا کہ آپ کو ایک ایسا کام دے دیا جو عام لوگ نہیں کر سکتے ہیں، جو ہر بندہ نہیں کر سکتا. تو پہلے تو آپ کے بے اندر شک. ایک یہ آ جانا چاہیے کہ میں اسپیشل ہوں. یہ بچہ تو اسپیشل ہے ہی ہے، میں اس سے بھی زیادہ اسپیشل ہوں کہ مجھے اللہ نے ایک کام کے لیے چوز کیا ہے. جب آپ کے اندر یہ اعتماد یا آپ کے اندر یہ ایک جو اسٹرینتھ بن جاتی ہے، پھر مجھے لگتا ہے ان بچوں کے پرابلم سمجھنا، ان کو لے کے چلنا مشکل نہیں ہوتا. عثمان، بینگ اے فادر، بچوں کی رسپانسبلٹی ہمارے جو مشرقی مرد ہیں وہ ذرا کم لیتے ہیں. تو خاص طور پہ اگر آپ کے نظر سے کوئی ایسے بچے گزرے ہیں جو کسی حوالے سے اسپیشل بھی ہیں، تو آپ نے کیا دیکھا کہ فادر کا رویہ ان کی طرف کس طرح کا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے تو آپ کا ٹاپک بہت امپورٹنٹ ہے اور آئی تھنک اس پہ بہت زیادہ بات ہونی چاہیے. جس طرح نبہات بات کری تھی کہ ہم لوگ ٹائٹل دے دیتے ہیں اسپیشل نیڈز اینڈ دس اینڈ دیٹ، لیکن یہاں پہ جو ٹائٹل ان کو دیا جاتا ہے وہ ہے ڈفرینٹلی ایبلڈ. یعنی کہ کر تو وہ سب کچھ سکتے ہیں بٹ دیر ایز نبات سیٹ کہ تھوڑا سا مختلف ہے، رائٹ؟ کہ وہ شاید اسپیچ ان کی ڈیلے ہوگی یا لکھنے میں وہ نہیں ہوں گے، لیکن اگر آپ ان کو کمپیوٹر پہ یا کوئی اس قسم کی چیز دیں گے تو وہ فوراً سے جو ہے دوسرے لوگوں کے مقابلے میں اس کو سالو کر لیں گے. تو جب مجھے بھی یہ پتا چلا، ہم لوگوں کو پتا چلا کہ میرے بیٹے کے ساتھ یہ ہے، تو obviously تھوڑا سا آپ سوچتے ہیں. پھر ہم لوگوں نے یہی ڈیسائیڈ کیا کہ یار لیٹس ٹیک اٹ ایز اے جاب، ٹھیک ہے نا، یہ ایک ورک کی طرح اس کو لو کہ ہم لوگوں نے رسپانسبلٹیز ڈیوائڈ کر لی. اور وہ الحمدللہ بہت اچھا اس طرح سے ہو گیا کہ مجھے بھی پھر اس کے بارے میں پڑھنے کا موقع ملا. میں نے باقاعدہ اس کے اوپر ایک کورس کیا. ہم لوگوں کی انفارچونیٹلی پاکستان میں مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو ریسورسز نہیں ہے بالکل بھی، ٹھیک ہے نا، دوسرا آپ کے پاس انفارمیشن نہیں ہے. اور پھر جب ماؤں کو اور پیرنٹس کے اوپر ان کے دوستوں سے اور رشتہ داروں سے جب یہ باتیں سننے کو ملتی ہے کہ جی اے تے بولتا ہی نہیں ہے، 6 سال دا ہو گیا ہے یہ اور وہ، تو پھر ان کے اوپر اور چیزیں بلڈ اپ ہوتی ہیں. یہاں پہ ویسٹرن میں جو مجھے اچھی بات لگتی ہے کہ دیز کڈز آر گیون فرسٹ پرائیورٹی. آپ نے کسی پارک میں جانا ہے تو فرسٹ ایکسیس ان لوگوں کو ملتا ہے، ٹھیک ہے نا. ایون اگر آپ نے اسٹیٹس میں جانا ہے ڈزنی میں تو ایک الگ لائن ہے ان لوگوں کی، کیونکہ وہ لوگ اس کو ریکگنائز کرتے ہیں کہ یار دیز کڈس آر ڈفرنٹ دین دا نارمل کڈس، تو ان کو وی آئی پی ٹریٹمنٹ ملنا چاہیے. ایون آپ کے فلائٹس میں آپ جب ٹریول کرتے ہیں تو آپ کو اسپیشل ایکسیس اویلیبل ہوتا ہے. یہاں پہ تعلیمی اسکول جو ایجوکیشن ہے، آپ کے پیرنٹس کو گرانٹس ملتی ہیں کہ وہ لوگ ان سکولز میں جا سکیں جہاں پہ ان کو نارمل بچوں کی طرح کی تربیت دی جا سکے. تو مقصد یہی ہے کہ اویئرنیس کی بات ہے. ہم لوگوں میں اویئرنیس کی بہت کمی ہے اس کے اوپر. اسی وجہ سے پھر جادو ٹونے اور یہ وہ اس قسم کی چیزیں جو ہے آپ کو سننے کو ملتی ہیں انفارچونیٹلی. لیکن ہم لوگوں نے تو الحمدللہ اس کو بہت اچھی طرح سے کیری کیا ہے. اور یہاں کی گورنمنٹ کی بھی میں داد دینا چاہوں گا کہ جو ریسورسز وہ لوگ ان بچوں کو فراہم کرتے ہیں دے آر امیزنگ. نباہت، آپ نے پاکستان میں سفر کیا ہے، کس طرح کی، میں بہت معذرت چاہتی ہوں، میں یہ سوال آپ سے نہیں پوچھنا چاہ رہی تھی، لیکن میں اندازہ کر سکتی ہوں کہ ان مدرس کے ساتھ کم از کم ہم ایمپیتھائز کریں جنہیں لوگوں سے باتیں سننے کو ملتی ہیں. جی لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں گناہ کے نتیجہ ہے، کیا کچھ سننے کو ملا. دیکھو دس از ویری ویری امپورٹینٹ. جیسے بھی عثمان نے کہا ہے کہ ہمارے یہاں سب سے پہلے تو فیملی کا پریشر آ جاتا ہے، ریلیٹیوز کا پریشر آ جاتا ہے کہ یہ بچہ کوئی کہے گا جینیٹیکلی ایسا ہے، کوئی کہے گا کہ یہ اس بچے کو بائی برتھ ایسا ہے، بس یہ کمی ہے. اور کوئی بھی، ابھی میں ایک خاتون سے ملاقات ہوئی جن کے 2 بچے جو ہیں وہ ایک مینٹل سنڈروم کا شکار ہوئے پیدا ہونے کے 2-3 سال کے بعد کی جی بات. تو مطلب انہوں نے جس طریقے سے ان بچوں کو ریس کیا، حالانکہ وہ بڑی ویل آف خاتون، سب کچھ ان کے پاس پیسہ، لیکن بہت مشکل ہو جاتا ہے لوگوں کی باتوں کو ساتھ لے کے چلنا. الحمدللہ شکر مجھے ہمیشہ یہ رہا ہے کہ میں نے لوگوں کی باتوں پہ کبھی کان دھرے نہیں ہے. اور میں لوگوں سے ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ فار گاڈ سیک، آپ لوگوں کا کام ہے بولنا، آپ کا کام ہے اپنا کام کرنا، لوگوں کو کہنے دو جو کچھ کہتے ہیں. میری دل تک کبھی وہ باتیں نہیں پہنچی. ایون میں نے اپنے دل پہ کبھی وہ باتیں نہیں لی، اس لیے کیونکہ میں آئی نو دیٹ کہ میرا بچے کو بائی برتھ ہے تکلیف، میرا بچہ جینیٹیکلی ایسا ہے، یا اس کی اور اگر جینیٹیکلی بھی ایسا ہے یا بائی برتھ بھی ایسا ہے تو دین سو واٹ.
مطلب اس سے کیا فرق پڑتا ہے. لیکن ہمارے یہاں کیونکہ ہر بندے نے اپنا مشورہ دینا ہے، پاکستان کی میں بات کر رہی ہوں اس حوالے سے، تو وہ پتہ نہیں، اور میں پازیٹیو لیتی ہوں، شاید دے آر ٹرائنگ ٹو بی سمپیتھیٹک، مطلب وہ ہمدردی کر رہے ہوتے ہیں ہم سے، لیکن انہیں یہ نہیں پتہ ہو رہا ہوتا کہ اس ہمدردی میں شاید آپ کسی کا دل دکھا رہے ہیں. بالکل. تو لیکن میں ان کو ہمیشہ یہ ایک جسے کہتے ہیں نا مارجن دیتی رہی ہوں کہ نہیں، شاید ان کو سمجھ ہی نہیں ہے، شاید ان کو بات کرنی نہیں آ رہی ہے، لیکن مجھے اس کو سیریس لینا نہیں ہے. سیکنڈلی جو مجھے سب سے بڑا مسئلہ پاکستان میں پیش آیا، کیونکہ میرا بچہ ملٹیپل ڈسیبلٹی کا شکار ہو گیا تھا ایکسیڈنٹ کے بعد. تو ہی واز بلائنڈ، ہی واز فزیکلی ڈسیبلڈ، ہی واز مینٹلی ڈسیبلڈ. تو اس کو کوئی بھی اسکول مجھے نہیں ایسا نظر آتا تھا، کیونکہ آئی واز ورکنگ، کہ جہاں پہ میں اپنے بچے کو 3-4 گھنٹے کے لیے چھوڑ کے کام پہ جا سکوں. تو بہت ہی ریسرچ کے بعد اور بہت کچھ ہم نے سفرنگ کے بعد مجھے ایک پرائیویٹ ادارہ ملا، اور وہ کامران صاحب تھے جو اس ادارے کو چلا رہے تھے اسلام آباد میں، F7 میں تھا وہ، مجھے آنیسٹلی نام یاد ہی نہیں رہا اس ادارے کا، لیکن انہوں نے ایک اسکول بنا رکھا تھا جس میں وہ اس قسم کے بچوں کو بھی لیتے تھے. اور میں نے کچھ عرصے کے لیے اپنے بیٹے کو قاسم کو وہاں پہ چھوڑا، لیکن انفارچونیٹلی 1-2 انسیڈنٹ ایسے ہوئے، حالانکہ ان کی نیت پہ مجھے کوئی شک نہیں، اور وہ جتنا بہتر طریقے سے اس ادارے کو چلا رہے تھے، کیونکہ ان کی اپنی وائف کا ایک پرابلم تھا جس کے بعد سے انہوں نے یہ سوچا کہ ایسا ایک ادارہ ہونا چاہیے. لیکن جو سٹاف تھا، کیونکہ وہ تربیت اس طریقے سے، ٹریننگ اس طریقے سے ہمارے یہاں نہیں ہوتی ہے، تو یا ہمارے یہاں میں تو کہوں گی قانون نہیں ہے یہاں پہ. اگر آپ اسپیشل بچے کو کوئی ہارم پہنچتے، ایک تو سوشل ورک جی جو نیٹ ورک ہے سوشل ورکنگ کا، وہ اتنا زیادہ کمپلیٹ ہے کہ آپ اس بچے کو ولنریبل کر ہی نہیں سکتے. آپ اس بچے کو اگنور، ایون آپ پیرنٹس بینگ اے پیرنٹس، آپ بچے کو اگنور نہیں کر سکتے. اگر سوشل ورکر یہ نوٹ کر لیتا ہے، عثمان کے ڈیفینیٹلی ایڈ ان دس کہ اگر وہ دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے بچے کو صحیح ان پٹ نہیں دے رہے ہیں، تو وہ آپ اس بچے کو یا آپ سے لے لیں گے، یا آپ کو پہلے تو فل سپورٹ کریں گے کہ آپ اس بچے کو مزید بہتر لک آفٹر کر سکیں. لیکن پاکستان میں انفارچونیٹلی مجھے وہاں اسکول میں 2-3 ایسے انسیڈنٹ کا سامنا کرنا پڑا کہ جس کی وجہ سے میں نے کہا کہ نہیں. پھر میں نے گھر میں ایک نرس کا بندوبست کیا. پھر اس بچے کو، بیٹے کو، میرے وہ نرس جو اللہ انہیں جنت نصیب کرے، ڈیتھ ہو گئی ان کی، لیکن انہوں نے بہت اچھا لک آفٹر کیا اس بچے کو. لیکن مجھے اس کی پراپر ویل چیئر، اس کی جو اکوپمنٹ ضرورت تھے اس کے لیے، وہ مجھے نہیں دستیاب تھے پاکستان میں. اس کے لیے مجھے پیمپرز دستیاب نہیں تھے، تو مجھے پیمپرز کے لیے مجھے اپنے باہر جو میرے بھائی اور رشتہ دار تھے ان لوگوں سے مجھے کانٹیکٹ کرنا پڑتا تھا. تو مطلب یہ کہ شاید وہی بات ہے کہ پاکستان میں بہت سی اور اتنی چیزوں کے بارے میں سوچنے کے لیے، شاید کہ اسپیشل بچوں کے بارے میں سوچنا تو پھر ایک، لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے کہ پرائیورٹی پہ ہونا چاہیے. باقی بچوں کی تعلیم پہ جتنی ہم توجہ دے رہے ہیں، شاید اس سے 2 گنا زیادہ ہمیں ان بچوں کی اور ان کے پیرنٹس کے لیے توجہ کرنے کی ضرورت ہے. اور میرے ذہن میں بہت کچھ ہے، اور کاش کہ میں بات نہ ہو اور ان کے لیے کچھ کر سکوں. تو انشاءاللہ بیسیکلی یہاں پہ سینڈ کے نام سے اور سینڈ کے نام سے باقاعدہ ایک اسکول سسٹم ہے، اور جو ان اسپیشل ایجوکیشنل نیڈس کو لک آفٹر کرتا ہے، اور وہ اس پورا ایک پیرلل سسٹم ہے اسکولنگ کا. جیسے عام اسکول ہوتے ہیں ویسے یہاں پہ باقی بچوں کے بھی اسکول ہوتے ہیں. اور اتنا انٹرسٹنگ بات لگتی ہے مجھے یہ کہ باقاعدہ وہ اے لیولس کرتے ہیں بچے، باقاعدہ وہ کالج جاتے ہیں، اس کے بعد وہ پروفیشنل ایجوکیشن میں جاتے ہیں. ایون دو دے can't do too much but ان کو کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ اگر ان میں 1% بھی چانس ہے کچھ کرنے کا تو وہ کریں، اور ان سے وہ کام کروایا جاتا ہے. اور کچھ نہیں ہے تو ان کو جو مختلف سٹورز ہوتے ہیں ان کے ریسیپشن پہ وہ آپ کو مل جائیں گے، ویلکم یو. اچھا، میں عثمان آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ بچہ آپ کا مسئلہ اسکول گوئنگ ہے، تو اسکول میں اس کو کس طرح کی، کیا وہ اسپیشل اسکول تو نہیں جاتا، تو نارمل جو عام بچوں کا اسکول ہے وہیں جا رہا ہے کیونکہ نارمل بچہ ہے بالکل، تو وہاں پر مطلب عام بچوں کی طرف سے، ٹیچرز کی طرف سے کس طرح کے اس کو ملتا ہے رویہ؟ دیکھیں خاص طور جی، پہ جو بچوں کا ضرور بتائیے گا، پیئر گروپ. ایبسلیوٹلی بہت اچھا کوشچن ہے. یہاں پہ
स्पेशल नीड्स के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए फिर आपकी ट्रेनिंग भी जो है वो स्कूल में होती है, आपको बाकायदा एक 3 साल या 4 साल का कोर्स करना पड़ता है ताकि आपको इन लोगों की साइकोलॉजी और सब कुछ जो है वो समझ आए। वो पब्लिक स्कूल में जाता है और उनकी जो स्कूलिंग है ये बेसिकली होती है जिसको वो कहते हैं ब्लेंडेड, कि कुछ क्लासेस इनकी होती हैं जो कि स्ट्रिक्टली डिफरेंटली एबल्ड बच्चों की होती हैं, लेकिन फिर जिस तरह जिम हो गई या म्यूजिक हो गया वो लोग फिर हाइब्रिड करते हैं। और उसमें भी ये होता है कि जब ये लोग लंच के लिए जाते हैं तो ये लोग कैफेटेरिया जाते हैं। यहाँ पे तो माशाल्लाह इस किस्म की बहुत सारी चीज़ें हैं कि लोगों को इंडिपेंडेंट जो है काम बहुत जल्दी सिखा दिया जाता है, ताकि ये ना हो कि बच्चा 20 साल का और अपनी माँ के हाथ से नवाले लेके खा रहा हो। तो वो ये चाहते हैं कि जितना जल्दी इंडिपेंडेंट हो सके। तो उसमें भी ये होता है कि फिर एक बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि यार ये 4 बच्चों का ग्रुप है, इसकी निगरानी जो है वो तुमने करनी है। इनको जो भी ज़रूरत है वो आपकी ज़िम्मेदारी है। लेकिन टीचर्स या फेलो स्टूडेंट्स उन सब का बहुत अच्छा रवैया होता है। इनफैक्ट वो आपको बार-बार पूछते रहते हैं कि आपको चाहिए आफ्टर स्कूल भी उन लोगों की स्कूल बस तक जाने के लिए स्पेशल वॉलंटियर्स होते हैं। तो यहाँ पे तो इट्स अमेजिंग, मतलब आपको कोई डिफरेंस फील नहीं होता। बहुत शुक्रिया नबाहत शीरी साहिबा, बहुत शुक्रिया सैयद उस्मान। आप लोगों ने ना सिर्फ ये कि अपने बच्चों की स्टोरीज़, अपनी पर्सनल स्टोरीज़ हमारे साथ शेयर की, बल्कि बहुत अहम बातों की जानिब इशारा किया है, जिसमें जो सबसे खूबसूरत बात लगी मुझे वो यही है कि आपको कबूल करना है। अल्लाह ने आपको ब्लेस किया है एक डिफरेंटली एबल, स्पेशली एबल बच्चे के साथ। आपने उसको अपने ऊपर बोझ नहीं समझना, बल्कि आपने उसके साथ भी उतनी ही मोहब्बत करनी है जितनी कि आप अपने बाकी बच्चों के साथ कर रहे हैं, क्योंकि औलाद तो औलाद है। और फिर ये कि गवर्नमेंट की सतह पर, सोसाइटी की सतह पर सहूलतें होनी चाहिए, सपोर्ट सिस्टम होना चाहिए और एक दूसरे का हाथ थाम कर आगे बढ़ने का हौसला होना चाहिए। उसके लिए अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है और महफूज बचपन के प्लेटफॉर्म से हम यही एक काम कर रहे हैं कि हम चाहते हैं कि आगाही हो। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात होती है। आज के प्रोग्राम में हमने आपको पेरेंट्स से मिलवाया। आने वाले कुछ प्रोग्राम में आपको हम कुछ कोशिश करेंगे एक्सपर्ट्स के साथ बात करवाएं या कुछ और इस हवाले से हेल्प करें। आपकी क्या राय है? अगर आप अपनी स्टोरी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो हमारे फेसबुक पेज पर हमारे ग्रुप को, जो कि महफूज बचपन के नाम से है, उसको ज्वाइन कीजिए और कमेंट्स में बताइए। और अगर अपनी स्टोरी आप हमारे साथ वीडियो में शेयर करना चाहते हैं तो वीडियो बना के भेजिए। अपने बच्चों की तस्वीरें भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, उनकी अचीवमेंट शेयर कर सकते हैं, हम उनको सेलिब्रेट करेंगे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।